السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین و سامعین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ آج کی نشست میں سورہ نساء، سورہ نمبر 4 میں آیت نمبر 24 سے آیت نمبر 42 تک 19 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم کتاب اللہ علیکم واحل لکم ما وراء ذلکم ان تبتغوا باموالکم محسنین غیر مسافحین فما استمتعتم به منهن فآتوهن اجورهن فریضہ ولا جناح علیکم فیما تراضیتم به من بعد الفریضہ ان اللہ کان علیما حکیما۔ اور حرام ہے شادی شدہ عورتیں بھی مگر جن کے مالک ہوں تمہارے دائیں ہاتھ، یہ لکھ دیا ہے اللہ نے تم پر، اور حلال کر دی گئی ہیں تمہارے لیے جو علاوہ ہیں ان کے، بشرطی کے تم تلاش کرو اپنے مالوں کے بدلے نکاح میں لانے والے ہو، نہ کہ بدکاری کرنے والے۔ پھر جو فائدہ اٹھایا تم نے اس کے بدلے ان سے، تو تم دو انہیں ان کے مہر مقرر شدہ، اور نہیں کوئی گناہ تم پر اس کمی بیشی میں کہ تم باہم راضی ہو جاؤ اس کے ساتھ مقرر کر لینے کے بعد، بلا شبہ اللہ خوب جاننے والا بڑا حکمت والا ہے۔ وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُم مِّن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِكُمْ بَعْضُكُم مِّن بَعْضٍ فَانكِحُوهُنَّ بِإِذْنِ أَهْلِهِنَّ وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ مُحْصَنَاتٍ غَيْرَ مُسَافِحَاتٍ وَلَا مُتَّخِذَاتِ أَخْدَانٍ فَإِذَا أُحْصِنَّ فَإِنْ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ الْعَنَتَ مِنكُمْ وَأَن تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَّكُمْ واللہ غفور الرحیم۔ اور تم میں سے جو شخص آزاد مومن عورتوں سے نکاح کرنے کی طاقت نہ رکھتا ہو، وہ تمہاری مومن لونڈیوں میں سے کسی لونڈی سے نکاح کر لے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے ایمانوں کا حال خوب جانتا ہے، تم سب ایک ہی گروہ کے لوگ ہو، پس تم ان کے مالکوں کی اجازت سے ان سے نکاح کر لو، اور انہیں دستور کے مطابق ان کے مہر دو جبکہ وہ نکاح میں لائی گئی ہوں، بدکاری کرنے والی نہ ہوں اور نہ چوری چھپے آشنا بنانے والی ہوں۔ پھر جب وہ نکاح میں آ جائیں اور اس کے بعد وہ بدکاری کریں تو ان کی سزا آزاد عورتوں کی سزا کا آدھا ہے۔ یہ اجازت تم میں سے اس کے لیے ہے جسے گناہ کی راہ پر چلنے کا اندیشہ ہو، اور یہ کہ تم صبر کرو تمہارے لیے بہتر ہے، اور اللہ بہت بخشنے والا بڑا رحم کرنے والا ہے۔ یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سنن الذین من قبلکم ویتوب علیکم واللہ علیم حکیم۔ اور اللہ چاہتا ہے کہ تمہارے لیے یہ معاملات کھول کر بیان کرے، اور تمہیں تم سے پہلے کے نیک لوگوں کی راہ پر چلائے، اور تم پر توجہ دے، اور اللہ خوب جاننے والا حکمت والا ہے۔ واللہ یرید ان یتوب علیکم ویرید الذین یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما۔ اور اللہ تم پر توجہ دینا چاہتا ہے، اور جو لوگ اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تم حق سے بہت دور ہو جاؤ۔ یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا۔ اللہ چاہتا ہے کہ تمہارا بوجھ ہلکا کر دے، اور انسان بہت کمزور پیدا کیا گیا ہے۔ یا ایہا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا ان تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم آپس میں ایک دوسرے کے مال ناحق نہ کھاؤ مگر یہ کہ آپس کی رضامندی سے تجارت ہو، اور تم اپنے آپ کو قتل نہ کرو، بے شک اللہ تم پر بہت رحم کرنے والا ہے۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا۔ اور جو شخص سرکشی اور ظلم سے ایسے نافرمانی کے کام کرے گا تو اسے ہم جلد آگ میں ڈالیں گے، اور یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے۔ ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما۔ اگر تم بڑے گناہوں سے بچو گے جن سے تمہیں روکا جاتا ہے، تو ہم تمہاری چھوٹی چھوٹی برائیاں تم سے دور کر دیں گے، اور تمہیں عزت کی جگہ میں داخل کریں گے۔ ولا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضکم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله ان الله كان بكل شيء عليما۔ اور تم اس مقام و مرتبے کی خواہش نہ کرو جس کے باعث
اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے، مردوں نے جو کمایا اس میں ان کا حصہ ہے اور عورتوں نے جو کمایا اس میں ان کا حصہ ہے، اور تم اللہ سے اس کا فضل مانگتے رہو، بے شک اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ وَلَكُلٍ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا۔ ماں باپ اور قریبی رشتہ دار جو مال چھوڑ جائیں اس میں سے ہم نے ہر ایک کے لیے وارث بنائے ہیں، اور جن سے تمہارا عہد و پیمان بن چکا ہو تو انہیں ان کا حصہ دو، بے شک اللہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ واللاتی تخافون نشوزهن فعظوهن واہجروهن فی المضاجع واضربوهن فإن اطعنکم فلا تبغوا علیهن سبیلا ان اللہ کان علیا کبیرا۔ مرد عورتوں پر اس وجہ سے حاکم ہیں کہ اللہ نے ان میں سے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے، اور اس وجہ سے بھی کہ وہ اپنے مالوں میں سے خرچ کرتے ہیں۔ چنانچہ نیک عورتیں فرما بردار اور شوہر کی غیر موجودگی میں اللہ کی حفاظت سے مال و آبرو کی نگہبانی کرتی ہیں، اور تمہیں جن عورتوں کی سرکشی کا خوف ہو تو انہیں تم نصیحت کرو اور ان کو خوابگاہوں میں الگ کر دو اور انہیں ہلکی سزا دو، پھر اگر وہ تمہاری فرما برداری کریں تو انہیں ستانے کی راہ نہ ڈھونڈو، بے شک اللہ بہت بلند نہایت رحم والا ہے۔ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا۔ اور اگر تمہیں دونوں میاں بیوی میں جھگڑے کا ڈر ہو تو ایک شخص مرد کے کنبے سے اور ایک عورت کے کنبے سے انصاف کرنے والا مقرر کرو، اور اگر وہ دونوں صلح کرنا چاہیں گے تو اللہ ان دونوں میاں بیوی میں موافقت پیدا کر دے گا، بے شک اللہ بہت علم والا خوب خبردار ہے۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ والجار ذی القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب ومن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا۔ اور تم اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور ماں باپ کے ساتھ نیکی کرو، اور رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں، رشتہ دار پڑوسی، اجنبی پڑوسی، ساتھ رہنے والے اور مسافر کے ساتھ، اور اپنی ملکیت کنیزوں اور غلاموں سے بھی نیکی کرو، بے شک اللہ تعالیٰ ہر اترانے والے، فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ الذین یبخلون ویأمرون الناس بالبخل ویکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ وأعتدنا للکافرین عذابا مہینا۔ ایسے لوگ بھی اللہ کو پسند نہیں جو کنجوسی کرتے ہیں اور لوگوں کو بھی کنجوسی کا حکم دیتے ہیں، اور اللہ نے اپنے فضل سے جو کچھ دیا ہے اسے چھپاتے ہیں، اور ہم نے کافروں کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ والذین ينفقون اموالهم رياء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ومن يكن الشيطان له قرینا فساء قرینا۔ اور ایسے لوگ بھی اللہ کو پسند نہیں جو لوگوں کے دکھاوے کے لیے اپنے مال خرچ کرتے ہیں، اور وہ اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے، اور جس شخص کا ساتھی شیطان ہو تو وہ بہت برا ساتھی ہے۔ وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الاخر وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا۔ اور ان لوگوں کا کیا جاتا اگر وہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لے آتے، اور اللہ نے انہیں جو مال دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے، اور اللہ انہیں خوب جاننے والا ہے۔ اِنَّ اللَّهَ لَا يَظْلِمُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ وَإِن تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفْهَا وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا۔ بے شک اللہ ذرہ برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا، اور اگر کسی کی کوئی نیکی ہو تو وہ اسے دوگنی کر دیتا ہے اور اپنی طرف سے بہت بڑا اجر دیتا ہے۔ فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا۔ پھر ان کا کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت سے ایک گواہ لائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت پر گواہ بنائیں گے۔ يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا۔ اس دن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور رسول کی نافرمانی کی خواہش کریں گے کاش انہیں زمین کے ساتھ برابر کر دیا جاتا، اور وہ اللہ سے کوئی بات نہ چھپا سکیں گے۔ محترم ناظرین، ابھی آپ نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 میں
آیت نمبر 24 سے آیت نمبر 42 تک آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا، اب اس کا کچھ خلاصہ، کچھ سمری، کچھ تفسیر، کچھ کمنٹری آپ کے سامنے ہے۔ جو آیتیں پڑھی گئی ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے، پانچواں پارہ جہاں سے شروع ہو رہا ہے، کہ وہ عورتیں بھی حرام ہیں، اس سے نکاح نہیں کر سکتے جو عورتیں شادی شدہ ہیں جب تک کہ اسے طلاق نہ ہو گیا ہو، یا پھر اس کے شوہر کا انتقال نہ ہو گیا ہو، یا پھر استبرائے رحم کے بعد وہ عورتیں جو پکڑ کے لائی گئی ہیں، قید میں ہیں، پھر اسی طرح جنگ میں وہ ملی ہیں، تو اس کے بارے میں ذکر ہے۔ چوتھا پارہ جہاں ختم ہوا تھا آیت نمبر 23 کے اندر، تو اس کے اندر چند عورتوں کا تذکرہ تھا کہ وہ عورتیں حرام ہیں، تم ان سے نکاح نہیں کر سکتے۔ تو اسی میں سے ایک عورت یہ تھی جو 14ویں نمبر پہ ہے، پانچواں پارہ اس سے شروع ہو رہا ہے۔ پھر اس کے بعد آگے یہ ذکر ہے کہ جی حرام نہیں کھانا ہے، اور حرام کے جتنے بھی طریقے ہیں اس سے دور رہنا ہے، کون کون سی چیز حرام کمائی کے ہیں اس سے بچنا بہت ضروری ہے، سود کی کمائی، پھر اسی طرح جوئے کی کمائی، فلمی دنیا کی کمائی، یہ سب حرام کمائی ہے، اس سے بچنا بہت ضروری ہے۔ پھر اسی طرح آگے یہ بتایا گیا کہ خودکشی نہیں کرنا ہے، کیوں خودکشی کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ بہت رحم کرنے والا مہربان ہے۔ اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ عورتیں جو تمہارے پاس ہیں، یعنی تمہاری بیویاں، تم ان کا خیال رکھو، اور اگر یہ لگے کہ وہ تمہاری بات نہیں مانیں گی تو پہلے نصیحت کرو، انہیں سمجھاؤ، پھر اس کے بعد بستر الگ کر دو، پھر اسی طرح ہلکی مار مارو، تو طریقے بتائے گئے۔ اس کے بعد بھی اگر بات نہیں جمتی ہے تو دونوں طرف سے ایک ایک انصاف کرنے والے بیٹھیں اور معاملے کو حل کریں گے، اگر حل کرنے کی نیت رہے گی تو اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی صورت ضرور نکال دے گا۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، لوگوں کے ساتھ احسان کرنا، ماں باپ کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، پڑوسی کے ساتھ، دور کے پڑوسی، قریب کے پڑوسی، مسافر کے ساتھ، اپنے لونڈیوں کے ساتھ، یعنی اپنے غلاموں کے ساتھ، نوکروں کے ساتھ، خادموں کے ساتھ، سب کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا ہے۔ پھر آگے یہ ذکر ہوا کہ اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو، جو لوگ تکبر کرتے ہیں، گھمن کرتے ہیں، اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو نہیں پسند کرتا جو بخیلی کر رہے ہیں، کنجوسی کر رہے ہیں، مکھی چوس ہو گئے، دودھ میں بھی اگر مکھی گر گئے تو اس کو نکال کے مکھی ہی کو چوس لیں گے، بڑے مکھی چوس ہیں، نہ مال خرچ کر رہے ہیں، اور اگر کوئی دوسرا خرچ کرتا بھی ہے تو اس کو وہ خرچ کرنے نہیں دیتے، جو لوگ خرچ کرنا چاہتے ہیں اس کو وہ لوگ روکتے ہیں، تو اللہ ایسے لوگوں کو بھی پسند نہیں کرتا۔ پھر اس کے بعد یہ تذکرہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن ذرہ برابر کسی پر ظلم نہیں کرے گا، اللہ سے زیادہ انصاف کرنے والا کون ہے، کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر ہے کہ کل قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور گواہ تمام لوگوں کے لیے پیش کیا جائے گا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگوں کے لیے گواہی دیں گے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے۔ ناظرین کرام، اب ذرا سی تفسیر ہو جائے، کچھ کامنٹری ہو جائے، جو آیتیں پڑھی گئی ہے انہیں سے آیتیں۔ میں نے یہ بتایا آپ لوگوں کو کہ پانچواں پارہ یہاں شروع ہو رہا ہے، والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم، تو پانچویں پارے میں جو پہلی آیت ہے آیت نمبر 24، اس کا لنک چوتھے پارے کی آخری آیت جو آیت نمبر 23 ہے اس سے ہے۔ اس میں یہ ذکر ہے کہ حرام ہے چند عورتوں سے نکاح کرنا، جیسے تمہاری مائیں حرام، تمہاری بیٹیاں، تمہاری بہنیں، تمہاری پھوپھیاں، تمہاری خالائیں، تمہاری بھتیجیاں، بھانجیاں، پھر اسی طریقے سے وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے، تمہاری دودھ شریک بہنیں 9، پھر اسی طریقے سے 10، تمہاری ساس، اور 11 وہ سوتیلی بیٹیاں جو تمہارے یہاں پرورش پائیں، اور ان عورتوں کے پیٹ سے ہو جن سے تم نے صحبت کی ہو، پھر اگر تم نے ان سے صحبت نہ کی ہو تو تم پر کوئی گناہ نہیں۔ پھر اسی طریقے سے 12ویں وہ عورتیں، سگی بیٹوں کی بیویاں یعنی بہوئیں، پھر اسی طرح تمہارا دو بہنوں کو جمع کرنا، یعنی ایک ساتھ دو بہن کو نکاح میں نہیں رکھ سکتے، ہاں الگ الگ رکھ سکتے کہ جسے طلاق دے دیے یا پھر اس کا انتقال ہو گیا تو دوسری بہن کو نکاح میں لا سکتے ہیں۔ یہ 13 نمبر۔ 14 نمبر ہے والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم، حرام ہے شادی شدہ عورتیں مگر جن کے مالک ہو تمہارے دائیں ہاتھ، یہ اللہ نے تم پر حلال کر دیا ہے، تو ان کا تذکرہ ہوگا۔ تو پانچویں پارے سے وہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے۔ احسان، الف ہا صاد الف نون، احسان۔ پھر اسی طریقے سے ایک چیز ہے الف ہا سین الف نون، احسان، کسی پر احسان کرنا، کسی کے کام آ جانا۔ احسان جو ساد کے ساتھ آتا ہے، اس کے چار معنی قرآن کریم کے اندر ذکر ہیں، جیسے شادی، آزادی، پاک دامن، پھر اسی طرح اسلام۔ تو آپ اس کو اس طریقے سے بھی لے لیجئے کہ شادی شدہ عورتیں، آزاد عورتیں، پاک دامن عورتیں، مسلمان عورتیں، تو چاروں معنوں کے لیے استعمال ہوا۔
तो शौहर वाली औरतें जो है वो हराम है, लेकिन कब, जब वो कैदी बना के लाई गई हैं तो एक महीना तक इंतज़ार करना पड़ेगा, फिर उसके बाद उसके रहम से क्या पता चलता है, उसके पेट से क्या पता चलता है, तो उसके बाद से जिसकी मिल्कियत में वो जाए तो वो आदमी उसको इस्तेमाल कर सकता है। फिर उसके बाद ये जिक्र हो रहा है कि जिन औरतों से निकाह करें तो चार चीज़ का होना ज़रूरी है। नंबर एक, अंतबतगो, यानी तलब करो, यानी दोनों ईजाब कबूल करें कि जी हाँ राज़ी हो, रजामंद हो, निकाह कर रहे हैं। नंबर दो, महर अदा करना है। नंबर तीन, शादी की कैद, यानी हमेशा शादी में रहेंगे, ऐसा नहीं कि तलाक की नीयत से निकाह कर रहे हैं, ये मना है। इसी तरीके से इस्लाम में मुता हराम है। मुता बोलते हैं चंद घंटे के लिए निकाह करना, फिर इसी तरीके से चंद दिन के लिए निकाह करना, जी नहीं, निकाह जब कर रहे हैं तो हमेशा साथ में रहेंगे, ऐसा नहीं चंद घंटे के बाद छोड़ देंगे, चंद दिनों के बाद छोड़ देंगे, तो इस्लाम ने मना किया है। फिर इसी तरह चौथी चीज़ यह है कि चोरी छुपे ना हो, दोस्ती यारी नहीं, बल्कि निकाह सबके सामने होना चाहिए ताकि पता चले फलाने आदमी का निकाह फलाने के साथ हुआ है। चोरी छुपे तो लोग जिना करते हैं, इसलिए उससे बचना ज़रूरी है। तो चार चीज़ों का निकाह में होना ज़रूरी है। लॉन्ड्री का मसला जो है कुरान करीम में हदीस के अंदर भी जो जिक्र है, पुराने ज़माने से ये चला आ रहा है कि कुछ लोगों को लोग बेचा करते थे, सदियों से चला आ रहा है। इस्लाम ने इसमें ज़रा हल्का ये किया कि अगर लॉन्ड्री तुम्हारे पास आए, ग़ुलाम हो, जंग में अगर वो लोग पकड़े जाएँ या फिर कोई उसको ख़रीद रहा है तो उसके साथ एहसान करो, तो एहसान करने का जिक्र है। लेकिन ये चीज़ ख़त्म होने वाली नहीं थी, इसलिए इस्लाम ने उसको ख़त्म नहीं किया, बल्कि उभारा है कि जो कोई उसके साथ एहसान करता है या उसे छोड़ देता है, उसको अच्छी तालीम देता है, तो उसके लिए बड़ा फ़ायदा है, सवाब का ज़रिया है। मुता जो है वो हराम है, हमेशा के लिए हराम है, यानी चंद घंटों के लिए निकाह करना फिर उसके बाद छोड़ देना, ये हराम है, क़यामत तक के लिए हराम है। फमस्तमता तुम भी मिन हन्न फातुहुन्न उजूरहुन्न फरीज़ा। कुछ लोगों ने इससे गलत माना मुराद ले लिया कि जी मुता करना हलाल है, जी नहीं, इस्लाम में क़यामत तक के लिए हराम है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, हदीस के अंदर आया, सही मुस्लिम किताबुन निकाह किताब नंबर 16 हदीस नंबर 1406 रबी इबिन सबरा जोहनी से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अय्युहन नास इन्नी कद कुंतु आज़न्तु लकुम फिल इस्तिमताई मिनन निसा, ऐ लोगो बेशक मैंने तुम लोगों को औरतों से फ़ायदा उठाने की इजाज़त दे दी थी, व इन्नल्लाह कद हर्रमा ज़ालिका इला यौमिल क़ियामा, लेकिन अब अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए ये चीज़ हराम करार दी है। फमन कान इंदहु मिनहुन्न शैउन फलयुखल्लि सबीला वला ताखुज़ु मिम्मा आतैतुमुहुन्न शैआ, तो जिसके पास जो चीज़ हो तो चाहिए कि वो रास्ता छोड़ दे, और तुम जो कुछ उन लोगों को दिया है तुम लोग उनसे कुछ भी न लो। आगे आयत नंबर 29 30 31 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला ताकुलु अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो तुम अपना माल गलत तरीके से मत खाओ। अब देखिए, दूसरे भाई का माल खाना गोया के अपना माल खाना है, तो गलत तरीके से बातिल तरीके से माल को नहीं खाना है, और जो भी कमाई का ज़रिया होगा, जो भी ज़रिया है, इस्लाम ने उससे रोका, क्यों, एक का फ़ायदा हो रहा और एक का नुकसान हो रहा है। अब किसी गरीब का पैसा लेकर आप मालदार बनते जा रहे हैं और गलत तरीके से आप माल कमा रहे हैं तो दूसरों पर जुल्म हो रहा है ना, इसलिए इस्लाम ने मना किया। और कमाई के लिए भी हमको इस्लाम ने आज़ाद नहीं छोड़ा है, कल क़यामत के दिन कमाई के बारे में भी हमसे दो सवाल होने वाला है, माल कहाँ से आया और माल कहाँ गया, हम आज़ाद नहीं हैं, इसलिए जो चीज़ हम कमा रहे हैं वो चीज़ हलाल होनी चाहिए, और माल जहाँ खर्च कर रहे हैं वो रास्ता भी सही होना चाहिए। हराम तरीके से कमाइएगा तो हराम जगह पे माल चला जाएगा, इसलिए इस्लाम ने रोका है और हमको आज़ाद नहीं छोड़ दिया कि हम जो चाहें कमा लें, दूसरों का माल ले लें, मना है। उसके बाद ये जिक्र है, वला तक्तुलु अनफुसकुम इन्नल्लाह कान बिकुम रहीमा, आयत नंबर 29 में, कि तुम अपने आप को कत्ल मत करो, बेशक अल्लाह ताला तुम पर रहम करने वाला है। लोग खुदकुशी कर लेते हैं, अपने आप को मार लेते हैं, जान दे देते हैं। अब देखिए, सास बहू का झगड़ा हुआ तो बहू ने पंखे से अपने आप को लटका लिया, ऊपर जाके कूद गई, क्यों ऐसा। किसानों को देख लीजिए, बेचारे मजबूर हैं, कर्ज तले दबे हुए हैं, तो वो लोग अपने आप को मार रहे हैं। तो कहीं लोग गरीबी की वजह से मार रहे हैं तो कहीं लोग अमीरी की वजह से अपने आप को भी मार लेते हैं। जी इंजॉय कर लिए, सब कुछ मिल गया, अब जिंदा रह के फ़ायदा क्या, चलो चले जाते हैं, मर जाते हैं। इस्लाम ने मना किया है, अपने आप को मत मारो, क्योंकि लाइफ एक ही वक्त मिलती है, दोबारा नहीं मिलती, इसलिए उसकी इज्जत करनी है। जो भी है, जैसे भी हालात हैं, परेशानी के दिन है, सब्र करना है, अच्छे दिन है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। और मोमिन आदमी जब तकदीर के फैसले पर राजी रहता है तो वो कभी भी खुदकुशी नहीं करता। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह देखिएगा,
مسلمانوں میں خودکشی کا رجحان ذرا کم ہے لیکن دوسروں کے یہاں زیادہ ہے، کیونکہ وہ لوگ تقدیر پر بھروسہ نہیں کرتے۔ تکلیف لکھی تھی اس لیے صبر کرنا، آپ کیا کریں گے، اللہ نے بھلائی رکھی ہے بھائی، اللہ کا شکر ہے۔ حدیث کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خودکشی کرنے سے منع فرمایا ہے۔ حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب الطب کتاب نمبر 76 حدیث نمبر 5778، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں من تردا من جبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم يتردا فيه خالدا مخلدا فيها ابدا ومن تحسى سما فقتل نفسه فسمه في يده يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها ابدا ومن قتل نفسه بحديده فحديدته في يده يجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها ابدا۔ جس نے پہاڑ سے اپنے آپ کو گرا کر خودکشی کر لی، تو پہاڑ سے اونچی جگہ بھی مراد لے سکتے ہیں، خودکشی کر لی تو وہ جہنم کی آگ میں ہوگا اور اس میں ہمیشہ اسی طریقے سے اپنے آپ کو مارتا رہے گا، اور جس نے زہر پی کر خودکشی کر لی تو وہ جہنم کی آگ میں ہوگا اور وہ ہمیشہ رہے گا، اسی طریقے سے خنجر گھونپ لیا تو وہ اسی حالت میں جہنم میں رہے گا اور ہمیشہ اس کے اندر رہے گا۔ تو یہ ہمیشہ جو رہے گا جو لفظ آیا ہے، یہ سختی ہے، وعید ہے، لوگوں کو اس سے بچنا چاہیے۔ اگر وہ توحید پر مرا ہے تو اللہ اس کے لیے کوئی راستہ نکالے گا۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم بڑے گناہوں سے بچو، چھوٹے چھوٹے گناہ اگر ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اس کے بعد ذکر ہے آیت نمبر 34 و 35 میں الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضہم علی بعض وبما انفقوا من اموالہم، کہ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو عورتوں پر قوام بنایا ہے۔ قوام ہوتے ہیں ذمہ دار کو بولتے ہیں، وہ نبھانے والے ہیں، ذمہ داری ادا کرنے والے ہیں۔ دو چیز کا ذکر ہوا کہ اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے، مرد کو اللہ تعالیٰ نے طاقتور بنایا ہے، پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مرد کو زیادہ مکلف بنایا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ مرد عورت سے اچھا ہے، جی نہیں، بلکہ ذمہ دار ہے۔ پھر یہ بھی کہا کہ وہ لوگ جو مال خرچ کرتے ہیں تو مال خرچ کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ذمہ دار بنایا ہے۔ یہ ذکر ہو رہا آگے کہ اگر کسی کو بیوی کے ساتھ بات نہیں جمتی تو کیا کرنے کا، واللاتی تخافون نشوزہن، اگر تمہیں یہ ڈر لگا ہوا ہے کہ تمہاری بیوی تمہاری بات نہیں مانے گی تو کیا کرنے کا، فعیزوہن، بیوی کو نصیحت کرو۔ آج دیکھیے جہاں بھی جھگڑا ہوا تو لوگ سیدھا بول دیتے اے طلاق دے دوں گا، پہلا ہی لفظ طلاق طلاق طلاق۔ قرآن کے حساب سے اگر چلیں گے تو اپنا سماج بالکل صحیح رہے گا، اس لیے ناظرین کرام قرآن کے حساب سے چلیے۔ قرآن کیا کہتا ہے، فعیزوہن، نصیحت کرو، فلانے کی امی آپ ایسا کیوں کر رہی ہیں، فلانے کی امی آپ کو کیا ہونا چاہیے، فلانے کی امی آپ کو کیسے رہنا ہے۔ اگر آپ اپنی ساس کے ساتھ صحیح نہیں رہیں گی تو آپ کی بہو بھی آپ کے ساتھ صحیح نہیں رہے گی، تو ذرا پیارے انداز میں سمجھائیے۔ پھر اسی طرح کہا گیا کہ وہجروہن فی المزاج، اگر پھر بھی نہیں وہ مانتی ہیں تو ایک ہی روم کے اندر رہیں لیکن بستر الگ الگ، ساتھ میں نہیں سونے کا، یہ بہت بڑی مار ہے۔ یہ عقل مند عورت کے لیے گرے شوہر موجود ہے لیکن الگ ہے تو یہ بھی ذرا سزا ہے۔ پھر اسی طرح کہا گیا وضربوہن، مارو، مارنے سے کیا مراد ہے، ہلکی مار مارنا، یہ نہیں کہ ہاتھ پیر توڑ دیا اور ہاسپٹل پہنچا دیا، منع کیا گیا، ایسا نہیں۔ مارنا ہے ادب سکھانے کے لیے، مارنا ہے بدلہ لینے کے لیے نہیں کہ بہت غصہ دلا رہی ہے، کیسی عورت ہے یہ اس لیے اس کو مارنے کا، جی نہیں، ادب، اور ادب پیارے انداز سے بھی کر سکتے ہیں، سکھا سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہا کہ اگر وہ اطاعت کرنے والی یا فرما بردار عورت ہے تو اب تم اس کے لیے آگے مت بڑھو، نیک عورتیں ہیں یہ، اس لیے ذرا ان کا خیال رکھو۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہو رہا ہے کہ پھر بھی بات نہیں بنتی ہے تو دونوں طرف سے کچھ لوگ بیٹھ جائیں، ایک ان کی طرف سے، ایک آپ کی طرف سے، یعنی ایک مرد کی طرف سے، ایک عورت کی طرف سے لوگ بیٹھ جائیں اور مسئلے کو حل کر لیں تو اللہ کوئی نہ کوئی راستہ نکال دے گا۔ آیت نمبر 36 کے اندر یہ کہا گیا کہ لوگوں اللہ کی عبادت کرو اور والدین کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ ہمیشہ اچھائی کا معاملہ کرو، پڑوسی کے ساتھ، اور آج کل ہمارے تعلقات پڑوسی کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، لوگ اپنے گھر کا کوڑا کرکٹ پڑوسی کے گیٹ پر پھینک دیتے۔ کس نے کہا بھائی بچوں کی وجہ سے ہم اور آپ جھگڑتے ہیں، بالکل نہیں، منع ہے۔ حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 6016، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، وہ مومن نہیں ہے، وہ مومن نہیں ہے۔ من یا رسول اللہ، کون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو کہا الذی لا یؤمن جارہ بوائقہ، کہ جس کی تکلیف سے اس کا پڑوسی پریشان ہے، اس لیے ذرا پڑوسی کی عزت کیجیے۔ پھر آگے یہ کہا جا رہا ہے آیت نمبر 37 38 39 میں کہ جو لوگ بخیلی کرتے ہیں، بخیلی کا حکم دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 40 اور 42 میں اللہ کسی کے ساتھ ذرہ برابر ظلم نہیں کرے گا۔ کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ہونے والا ہے کہ قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے گواہی دیں گے۔
تو ناظرین کرام یہ مختصر سی تفسیر تھی، تو آئیے قرآن کریم سے جڑیے، قرآن کو پڑھیے، قرآن کے حساب سے چلیے، اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔